10 मई जो हमारी एक रीसर्जेंसी हुई, जंगों पे हमारा दुश्मन कहता था कि हम जीते, हम कहते हम जीते। उसको शायद किसी ने कहा था कि तुम्हारी आंखें लाल, दुनिया कहती है कि आप जीत चुके। प्रेसिडेंट ट्रंप साहब ने भी इधर राफेल का एक बेज लगाया। दुनिया में ये इशारे हो रहे हैं, यूरोपियन टेक्नोलॉजी को आपने फेल कर दिया, रशियन टेक्नोलॉजी को आपने फेल कर दिया। इस 400 सबकी एक ही आवाज थी, एक ही नारा था कि पाकिस्तान जिंदाबाद, हमेशा जिंदाबाद, और उसको फिर कोई शिकस्त नहीं दे सका। ईरान के पार्लियामेंट ने पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा लगाया। ईरान के पार्लियामेंट से दिल पाकिस्तान की आवाज नहीं। कतर पर हमला होता है तो आपका वजीर आजम वहां पर सिर्फ दिलजोई के लिए और ताजियत के लिए नहीं जाता, बल्कि वो इमामत के लिए जाता है। ये जोड़ी जो हमारी फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की है और वजीर आजम शहबाज शरीफ की, अल्लाह सलामत रखे। पाकिस्तान के चर्चे पूरी दुनिया में हो रहे हैं। आज आपकी वजीर आजम, आज आपके फील्ड मार्शल पर सिर्फ मुस्लिम उम्मा की ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया की नजरें लगी हुई और पाकिस्तान पर लगी है। अभी इस मुल्क ने एशियन टाइगर भी बनना है और अल्लाह को मंजूर हुआ तो ये दुनिया का टाइगर भी बनेगा। 10 मई जो पाकिस्तान की एक नई तारीख बनी, 10 मई जो हमारी एक रीसर्जेंसी हुई, हमारा एक नया जन्म था। 75 साल में कभी जंगों पे हमारा दुश्मन कहता था कि हम जीते, हम कहते हम जीते। ये तारीख की वो जंग है जो जंग आप पे मुसल्लत तो की गई और आपने उस वक्त कहा था कि जंग मत करो, अमन बहुत प्यारी चीज है, अमन बहुत भी बुरा हो ये जंग से कई दर्जे बेहतर होता है। आपका दुश्मन नहीं माना, उसको शायद किसी ने कहा था कि तुम्हारी आंखें लाल हैं, लेकिन ये उसको नहीं पता था कि जिसके साथ उसका वास्ता पड़ा है उसका नाम पाकिस्तानी कौम है, जो गोलेल से भी राफेल गिरा देते हैं। ये तो चाइनीज की टेक्नोलॉजी थी। और ये जंग वो जंग है जो आपने जीती है। ये तारीख की शायद एक ऐसी मुनफरिद जंग है जिसमें आप बोले ना बोले कि आप जीते हैं या कितने नंबरों से आप पास हुए हैं, दुनिया कहती है कि आप जीत चुके हैं। पाकिस्तान का वजीर आजम अमेरिका जाता है तो प्रेसिडेंट ट्रंप साहब ने भी इधर राफेल का एक बेज लगाया हुआ था। वो दुनिया में ये इशारे हो रहे हैं, यूरोपियन टेक्नोलॉजी को आपने फेल कर दिया, रशियन टेक्नोलॉजी को आपने फेल कर दिया। इस 400 को, इसकी वजह क्या थी कि हम सब एक पेज पर थे, हमारा मोटो एक था, हमारा मकसद एक था। चाहे वो पाकिस्तानी कौम हो, चाहे वो फिजाएं हो, चाहे वो सरहदात हो, चाहे वो वजीर आजम हाउस हो, चाहे वो पार्लियामेंट हो, चाहे वो सेनेट हो, वो सूबाई असेंबलीज हो, वो मस्जिद हो, मिंबर हो, मेहराब हो, हुजरा हो, चौक हो, बाजार हो, सबकी एक ही आवाज थी, एक ही नारा था कि पाकिस्तान जिंदाबाद, हमेशा जिंदाबाद, और उसको फिर कोई शिकस्त नहीं दे सका। आज दुनिया कहती है कि पाकिस्तान जिंदाबाद, और पाकिस्तान के जिंदाबाद का नारा सबसे पहले हमने देखा कि बड़े अरसे बाद हमें भी इस बात का अक्सर मलाल भी रहता था और सोचते भी थे। आपने देखा होगा कि ईरान के पार्लियामेंट ने पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा लगाया। दिस इज फॉर द वेरी फर्स्ट टाइम आई हैव सीन एवर। मैंने अपनी पॉलिटिकल करियर में, मेरी 35 साल की तकरीबन इनपुट है पाकिस्तान की सियासत में। मैं कमोबेश 14 बार जेलें जा चुका हूँ। मेरे बड़े बुजुर्ग बैठे हैं, इनको पता है मैं उंगलियां तोड़वा के आया हूँ, अपने नाखून निकाल के आया हूँ। लेकिन हमने पहली दफा देखा कि ईरान के पार्लियामेंट से दिल पाकिस्तान की आवाज निकली है। हमने पहली बार देखा कि कतर पर हमला होता है तो आपका वजीर आजम वहां पर सिर्फ दिलजोई के लिए और ताजियत के लिए नहीं जाता, बल्कि वो इमामत के लिए जाता है। ये वही की आदत होती है जो आपको डिप्लोमेटिकली जंग जीत कर देती है। फौज आपको सरहद पर, फिजा में, बहरिया में, और आपकी क़यादत अगर मजबूत हो, क़यादत अगर आपकी पुरआसाब हो, उनके आसाब मजबूत हो, इरादे जिनके पुख्ता हो, नजर जिनकी खुदा पर हो, तलातुम खेज मौजों से वो घबराया नहीं करते। तो ऐसे वक्त पे इस उम्मा की इमामत, वो सिर्फ पाकिस्तान की इमामत नहीं थी, मेरे ख्याल में वो इस उम्मा की इमामत थी। आज पहली दफा
آپ نے دیکھا کہ ہم امریکہ گئے تو ہمارے ہاتھ میں کشکول نہیں تھا. پہلی دفعہ ہم نے امریکہ کے ساتھ بیٹھ کر، پریزیڈنٹ ٹرمپ کے ساتھ بیٹھ کر ہم نے بجٹری کوئی ریلیف نہیں مانگا. ہم نے یہ نہیں کہا کہ ہمیں میزائل ٹیکنالوجی دے دو، ہم نے یہ نہیں کہا کہ ہمیں تمہارے جہاز چاہیے، ہم نے یہ نہیں کہا کہ ہمیں تمہاری کوئی ٹیکنالوجی یا کوئی پیسے یا کوئی سپورٹ چاہیے. وہاں پہ بات ہوئی ہے برابری کی بنیاد پر. اب برابری کی بنیاد پر بیٹھے تھے. تو میرے خیال میں یہ جوڑی جو ہماری فیلڈ مارشل آصف منیر کی ہے اور وزیر اعظم شہباز شریف کی، اللہ سلامت رکھے. آج مجھے بڑی خوشی ہوئی، نائب وزیر اعظم نے محترم اسحاق ڈار صاحب نے فلور آف دا ہاؤس اسمبلی میں وہ بات کلیئر کر دی کہ ٹرمپ صاحب نے جو مسودہ پیش کیا ہے وہ ہمارا نہیں. ہمیں اور اس پہ ہم تمام مسلمان امہ، مسلم امہ اور مسلم ممالک کا ہم یک آواز ہیں اور یک جان ہیں. اللہ رب کریم سے دعا ہے کہ وہ ہماری قیادت کو، فوجی قیادت کو اور ہماری سیاسی قیادت کو اسی طرح یکسوئی نصیب کرے. پاکستان کہ جو ٹوٹنے کے خواب لوگ دیکھتے تھے آج سے 3-4 سال پہلے، جو کہتے تھے کہ پاکستان ٹوٹ جائے گا، یہ صومالیہ بن جائے گا، یہ دیوالیہ ہو جائے گا، یہ سری لنکا بن جائے گا، خاکم بدہم، ایسا کچھ نہیں ہوگا. بلکہ آج ان کو خبر کر دیں کہ پاکستان اپنے پیروں پہ کھڑا ہے، مضبوط، تندرست، ایک مسکولر باڈی کے ساتھ. وہ معیشت بھی نہیں ٹوٹی، وہ ملک بھی نہیں ٹوٹا، اور آج پاکستان کے چرچے پوری دنیا میں ہو رہے ہیں. آج آپ کی وزیر اعظم، آج آپ کے فیلڈ مارشل پر صرف مسلم امہ کی ہی نہیں بلکہ پوری دنیا کی نظریں لگی ہوئی اور پاکستان پر لگی ہیں. انشاءاللہ ان مشکلات سے نکلیں گے. اور وہ خواب جو اقبال نے دیکھا تھا، اس کی تعبیر تو ہمیں قائد نے دکھا دی، لیکن وہ ابھی ادھوری ہے. ابھی اس ملک نے ایشین ٹائیگر بھی بننا ہے، اور اللہ کو منظور ہوا تو یہ دنیا کا ٹائیگر بھی بنے گا. آپ سب کو اللہ خوش رکھے. میں مختار انکل کو ایک بار پھر مبارکباد دیتا ہوں. کبھی میرا دل چاہتا ہے کہ میں آج ان کی سکسیس سٹوری بھی سنا تھا، وہ بڑا، لیکن میں لمبا تو نہیں کر سکوں گا، لیکن مختصراً کہوں گا. میرے اور عامر کے بیچ میں یہ بھی سملیرٹی ہے کہ ان کے والد کا نام بھی مختار خان ہے اور میرے والد کا نام بھی مختار ولی ہے. اور یہ بھی سملیرٹی ہے کہ ہم ایک ہی طرح کے کاروبار سے، ہم غریب لوگ تھے، ہم کاروباری لوگ تھے اور محنت کرتے تھے. ہمارے والد صاحب، ہمارے دادا اور عامر صاحب کے والد صاحب جو ہیں ایک ہی پیشے سے منسلک تھے. مینوفیکچرنگ بھی کرتے تھے، امپورٹ بھی کرتے تھے، بیچتے بھی تھے، سب کچھ اسلحے کے بزنس سے تھے. کچھ صحافی دوست یہاں پہ بیٹھے ہوں گے، اب ہمیں کچھ آپ دوسری طرف ہی نہ لنک کر دیں. ہم جائز اسلحہ جس کو نان پروہیبٹڈ بور لائسنس یافتہ کہتے ہیں، ہم اس کے کاروبار کرتے ہیں. تو میں اس وقت اپنے والد سے ہمیشہ، آج میں یہ بات پہلی دفعہ آن ایئر اور سٹیج پہ کہہ رہا ہوں کہ میں نے مختار انکل کے بارے میں اپنے والد سے ہمیشہ میں نے اچھے الفاظ سنے تھے. اور وہ ان کی غیر موجودگی میں کہتے تھے کہ یہ بہت آگے جائیں گے، یہ ترقی کریں گے. ان میں آگے جانے کا ایک ویژن بھی ہے، حوصلہ بھی ہے، ہمت بھی ہے اور شوق بھی ہے. تو جہاں پہ شوق نہیں ہوتا تو وہاں پہ ترقی نہیں ہوتی. اور پھر انہوں نے اپنے بچوں کی تعلیم پر، تربیت پر اور ان کو اپنے پیروں پر کھڑا ہونے میں انہوں نے جو مدد دی، ان کو سپورٹ دی، میرے خیال میں دیٹ از آلسو ایک مثالی ہے. اور میں اس پہ بھی ان کو سلام اور سلوٹ پیش کرتا ہوں. تو مجھے خوشی ہے کہ آج یہ بھی نوشہرہ سے، ہمارے عامر بھائی بھی نوشہرہ سے، ہمارا جگمگاتا ستارہ، فلمی دنیا کا ایک، فلمی دنیا کے افق پہ بڑا جھلملاتا ستارہ ارباز خان اور باقی سارے جتنے ہیں. اور میرا بھی ان کے ہی شہر سے تعلق ہے، میں بھی ان کے شہر کا ہی رہنے والا ہوں، نوشہرہ سے ہمارا تعلق ہے. تو مجھے خوشی ہے کہ میں آج اپنے شہر کے دوستوں، بھائیوں کے ایک لانچ میں، ایک بزنس کی اس تقریب میں اکٹھے ہوں. تو آپ سب کو ایک بار پھر مبارک ہو. اور وہی جو شعر اکثر شہباز شریف صاحب پڑھتے ہیں میں بھی وہی پڑھ دوں گا اور اسی پہ اکتفا کرتے ہیں کہ وطن کی مٹی مجھے ایڑیاں رگڑنے دے، مجھے یقین ہے کہ چشمہ یہیں سے نکلے گا. تھینک یو ویری مچ. پاکستان زندہ باد، ہمیشہ زندہ باد.
Yeah.